बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हम सब की जिंदगियाँ परेशानियों, मुश्किलात और हाजात से बड़ी हुई हैं। कभी रोजगार की तंगी है, कभी रिश्तों में बंदिश है, कभी औलाद के लिए परेशान है, कभी कर्जों का बोझ है और कभी बीमारी की आजमाइश है। इन कुरान और सुन्नत में हमें अल्लाह ताला ने ऐसे खजाने अता किए हैं जिनके जरिए ये मुश्किलात खत्म हो सकती हैं। उन्हीं खजानों में से मैं आपको आज ऐसे दो बड़े खजानों के बारे में बताऊंगी कि आपने उनको कैसे पढ़ना है, किस तरह पढ़ने से लोगों की हाजात पूरी होती हैं और किस तरह उनकी जिंदगी में मोजज़ात होते हैं। वो दो बड़े खजाने सूरह बकरा की तिलावत और इस्तगफार करना है। आप में से बहुत से लोग इनको पढ़ते होंगे, उन्होंने अपनी रूटीन में इसको शामिल किया होगा और इसके जरिए अपनी जिंदगी में बरकतें भी महसूस कर रहे होंगे, अपनी जिंदगी में अल्लाह ताला की तरफ से मोजज़ात होते हुए भी देख रहे होंगे, अपनी दुआओं की कबूलियत को भी देख रहे होंगे। और जो मेरे बहन भाई ये कहते हैं, इस चीज़ की शिकायत करते हैं कि वो सूरह बकरा की तिलावत भी कर रहे हैं, इस्तगफार भी कर रहे हैं, दुरूद इब्राहिमी भी पढ़े, लेकिन फिर भी उनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, उनकी मुश्किलात दूर नहीं हो रही, उनकी हाजात पूरी नहीं हो रही, तो फिर आप कोई ना कोई ऐसी मिस्टेक्स कर रहे हैं जिसकी वजह से आपकी दुआएं रुकी हुई हैं और वही गलतियां आपकी दुआओं की कबूलियत में रुकावट बन रही हैं। मैं आपके साथ वो मिस्टेक्स भी मेंशन करूंगी, कौन सी ऐसी मेजर गलतियां हैं जो हम अपनी जिंदगी में कर रहे होते हैं जिसकी वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही होती और हमारी जिंदगी से परेशानियां, मुश्किलात खत्म नहीं हो रही होती। तो आपने वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है। सबसे पहले हम बात करते हैं सूरह बकरा पढ़ने की। सूरह बकरा ऐसी पावरफुल सूरह है और इतनी बरकतों वाली सूरत है कि जो शख्स इसको अपनी जिंदगी में शामिल कर लेता है उसे अपनी जिंदगी में किसी चीज की हसरत नहीं रहती। अल्लाह ताला उसकी हाजात को ऐसे पूरा कर देते हैं, उसकी जिंदगी में बरकतें कर देते हैं, उसकी जिंदगी से तमाम परेशानियां, मुश्किलात को दूर कर देते हैं। अल्लाह ताला इस सूरह की बरकत से उसे बीमारियों से शिफा देते हैं। आजकल सबसे बड़ी बीमारी और मोस्ट कॉमन इशू डिप्रेशन और एंजाइटी है। हर दूसरे शख्स को डिप्रेशन है, एंजाइटी है, हम ओवर थिंकिंग करते हैं जिसकी वजह से हमें इन प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। तो आप जब इस सूरह को पढ़े होंगे तो अल्लाह ताला आपके दिल को ऐसा सुकून दे देंगे, आपके दिल को नूर से भर देंगे और सिर्फ पहली बार पढ़ने से ही आपको अपने घर में, अपने अंदर बहुत ही सुकून महसूस होगा। इस सूरह की फजीलत में एक हदीस आती है जिसका मफहूम ये है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह बकरा पढ़ा करो क्योंकि इसका पढ़ना बरकत है और इसका छोड़ना नुकसान है। और एक और हदीस में आता है जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ, बेशक शैतान उस घर से भाग जाता है जिसमें सूरह बकरा की तिलावत की जाती है। जरा सोचें और गौर करें कि जब आप इस सूरह की तिलावत करेंगे और आपके घर से शैतान भाग जाएगा तो आपके घर में फसादात की, लड़ाई झगड़ों की वजह बनता है, आपके दिल में अजीब अजीब वसवसे पैदा करता है, आपको अल्लाह ताला से ना उम्मीद करता है। तो जब शैतान ही आपके घर से भाग जाएगा तो फिर सोचे आपकी जिंदगी में किस तरह बरकतें होंगी, अल्लाह की रहमतें होंगी। इधर ही मैं आपको एक मेजर मिस्टेक मेंशन करती हूँ जिसकी वजह से मैं समझती हूँ कि हमारी दुआओं की कबूलियत में रुकावटें पैदा होती हैं। जब हम दुआ कर रहे होते हैं, और अक्सर लोगों के साथ ऐसा होता होगा कि जब वो दुआ कर रहे हैं, अपनी हाजात के लिए दुआ कर रहे हैं या अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की तौबा कर रहे हैं, तो उनके दिल में एक शक सा पैदा हो जाता है जो शैतान हमारे दिल में पैदा करता है, हमारा नफ्स हमारे दिल में पैदा करता है कि शायद अल्लाह ताला मेरी दुआओं को कबूल ना करें, शायद अल्लाह ताला मेरी हाजात को पूरा ना करें, शायद अल्लाह ताला मेरे गुनाहों को माफ ना करे, मैं तो बहुत गुनाहगार हूँ। जब आप अल्लाह ताला से दुआएं मांगते हुए नाउमीद होंगे तो मुझे बताएं कि फिर कैसे आपकी दुआएं कबूल होंगी। ये सिर्फ आपका यकीन, आपका तवक्कुल कमजोर होने की वजह से आपकी दुआएं कबूल नहीं होती और आप उस जात से मांगते हुए जिसके खजानों में कोई कमी नहीं है, जो अपने बंदों की हाजात को पूरा करता है, उनकी दुआओं को कबूल करता है। आप मांगने से पहले ही नाउमीद हो गए तो फिर कैसे आपकी दुआएं कबूल होंगी? ये मेजर वजह है। तो जब आपने अल्लाह ताला से मांगना है, अल्लाह ताला से अपनी हाजात के लिए दुआएं करनी है, अपने गुनाहों पर तौबा के लिए अल्लाह ताला से दुआ करनी है, तो आपके दिल में शक नहीं होना चाहिए। अब हम दूसरे बड़े खजाने के बारे में बात करते हैं जो है इस्तगफार करना। इस्तगफार की इतनी मिरेकल स्टोरीज हैं, जब हम उनको सुनते हैं हमारा ईमान ताज़ा हो जाता है और इसीलिए मैं बार बार अपनी वीडियोस में आपको मोटिवेट करती हूँ कि आप अल्लाह ताला से मांगना ना छोड़े, अल्लाह ताला से मायूस ना हो। ये ऐसा जिक्र है जो आपकी तकदीर को बदल देगा, आपकी ज़िंदगी को बदल देगा, आपके नसीब को रोशन कर देगा। अगर आप इसको कसरत के साथ, खलूस नियत के साथ, अच्छे इखलास के साथ कर लेते हैं तो यकीन
یقین کریں کہ یہ آپ کی زندگی کو بدل دے گا. آپ کی زندگی میں ایسے ایسے معجزات ہوں گے جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے نوازیں گے. اور اللہ کی ذات کا تو خود قرآن پاک میں ہم سے وعدہ ہے. سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا بخشنے والا ہے، وہ تم پر آسمان سے خوب بارش برسائے گا، تمہیں مال اور اولاد سے نوازے گا، اور تمہارے لیے باغات بنائے گا، اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا. تو اس سے بڑی بشارت آپ کو کس چیز کی چاہیے؟ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو آپ کی پریشانیوں سے، آپ کی مشکلات سے نکلنے کا راستہ بتا دیا. ہم سب کی پریشانی کی ایک بڑی وجہ رزق ہے کہ ہم اپنے رزق کے لیے بہت پریشان ہوتے ہیں، یا پھر ہم اپنی اولاد کے ریلیٹڈ بہت زیادہ پریشان ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا تو وعدہ ہے کہ استغفار کرنے سے اللہ تعالیٰ آپ کو مال بھی عطا کرے گا، آپ کو اولاد بھی عطا کرے گا، آپ کے لیے باغات بھی بنا دے گا، آپ کے لیے نہریں جاری کر دے گا، آپ کے اوپر آسمان سے بارشیں برسائے گا، آپ کے اوپر اپنی رحمتیں کرے گا. پھر کیوں آپ کے دل میں استغفار کے ذریعے مانگتے ہوئے بھی ایک شک سا ہوتا ہے کہ شاید میری دعائیں قبول نہ ہوں؟ تو یہی میجر ریزن ہے جس کی وجہ سے آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی. اور اس کے علاوہ آپ نے نوٹ کرنا ہے، کیا آپ 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھیں؟ ایسا نہ ہو کہ آپ ایک ٹائم کی پڑھ رہے ہیں، ایک ٹائم کی اسکپ ہو گئی ہے تو آپ کو اس کے اوپر کوئی ریگریٹ بھی نہیں ہے، آپ پریشان بھی نہیں ہیں کہ میری نماز اسکپ ہو گئی ہے. تو آپ نے اپنی 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنی ہے، اور آپ نے اپنی ڈیلی روٹین میں نوٹ کرنا ہے کیا آپ ایسے کام تو نہیں کرے جو گناہ میں آتے ہیں، جیسے جھوٹ بولنا، چگلی کرنا، کسی کا دل دکھا دینا، کسی سے غلط بیانی کرنا. تو یہ سب چیزیں ہوتی ہیں جو ہم اپنی ڈیلی روٹین میں کر رہے ہوتے ہیں. پھر جب ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں تو یہی چیزیں، یہی ہمارے کام ہماری دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بن رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں تمہاری پریشانیاں، تمہاری مشکلات تمہارے اپنے ہی اعمال کی وجہ سے ہیں. کبھی آپ نے یہ سوچا ہے صحابہ کرام کی زندگیوں میں جب پریشانیاں آتی تھیں، مشکلات آتی تھیں، جب ان پہ قرضہ ہو جاتا تھا، یا وہ رزق کے لیے پریشان ہوتے تھے، یا پھر وہ اپنی اولاد کے لیے پریشان ہوتے تھے، تو وہ کون سے ایسے اعمال کرتے تھے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں قبول کر لیتے تھے، ان کی زندگی میں معجزات ہونے لگ جاتے تھے، ان کی دعائیں فوراً قبول ہو جاتی تھیں، ان کی حاجات پوری ہو جاتی تھی. تو وہ سب یہی سنتوں پہ عمل کرتے تھے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتائی ہیں، اور جو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے. لیکن وہ اس کو یقین اور توکل کے ساتھ کرتے تھے، اور یہی مین پوائنٹ ہے جس کی وجہ سے ان کی دعائیں فوراً قبول ہو جاتی تھیں. اور آپ نے قرآن پاک کی تلاوت کو اسکپ نہیں کرنا، چاہے یہ تلاوت آپ سورہ بقرہ پڑھنے کی صورت میں کر رہے ہیں، یا پھر آپ سورہ رحمان کی تلاوت کر لیں، یا پھر آپ سورہ یاسین کی تلاوت کر لیں. لیکن آپ نے ڈیلی کچھ نہ کچھ حصہ قرآن پاک کا تلاوت کرنی ہے. ایک عربی سے کسی نے پوچھا کہ آپ کی کامیابی کا راز کیا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ ہم جتنا مرضی کام میں بیزی ہوں، جتنا مرضی ہمارے اوپر کام کا برڈن ہو، لیکن ہم قرآن پاک کی تلاوت کو اسکپ نہیں کرتے، ہم ڈیلی قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں. تو آپ نے بھی اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا ہے، اس کو اپنی روٹین میں شامل کر لینا ہے. تو پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں کیسے معجزات کرتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ سب سے افضل استغفار کون سا ہے، اور اس استغفار کو آپ نے سورہ بقرہ کے ساتھ کس طرح پڑھنا ہے. تو آپ نے سب سے پہلے سورہ بقرہ کی منت مان لینی ہے. اگر آپ نے پہلے اس کی پریکٹس نہیں کی پڑھنے کی تو آپ نے پہلے 7 ڈیز کی منت ماننی ہے. اگر آپ پہلے سے پڑھ رہے ہیں یا پھر آپ کی پریکٹس ہے تو آپ نے 21 ڈیز کی سورہ بقرہ پڑھنے کی منت ماننی ہے. اور منت کا طریقہ بالکل سیم ہے. آپ نے نیت کر لینی ہے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اور پھر آپ نے اپنے مقصد، اپنی حاجت کے لیے دعا کرنی ہے. اور جب بھی آپ نے سورہ بقرہ کی تلاوت سٹارٹ کرنی ہے تو آپ نے اول اور آخر میں 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے. اگر آپ ایک ہی سیٹنگ میں کمپلیٹ نہیں پڑھ سکتے تو کوئی بات نہیں، آپ نے پریشان نہیں ہونا، آپ نے اس کو ڈفرینٹ سیٹنگ میں کمپلیٹ کر لینا ہے. لیکن جب بھی آپ نے پڑھنا سٹارٹ کرنا ہے تو آپ نے 3 بار سٹارٹنگ میں درود اور 3 بار لاسٹ پہ درود پڑھنا ہے. اس طرح کرتے ہوئے آپ نے سارا دن میں سورہ بقرہ کمپلیٹ کر لینی ہے. اس کے ساتھ آپ نے 1200 ٹائمز استغفار پڑھنا ہے. اور بہترین استغفار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ ہے. یہ استغفار صحابہ کرام سے ثابت ہے جو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، جو انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ
علیہ وسلم کو اکثر نماز کے بعد پڑھتے ہوئے سنا ہے۔ میں آپ کو ریکمینڈ کرتی ہوں کہ آپ 1200 ٹائمز یہ والا استغفار تہجد میں کریں 7 دن کے لیے، اور پھر دیکھیں اللہ کی ذات آپ کی زندگی میں کیسے معجزات کرتی ہیں۔ مجھے یقین ہے آپ کمنٹس میں آ کے میرے ساتھ اپنی میریکل سٹوری شیئر کریں گے انشاءاللہ۔ اب تہجد میں اس کو سٹارٹ کرنے کی ریزن یہ ہے کہ تہجد میں اللہ تعالیٰ خود آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہم سے سوال کرتے ہیں، ہے کوئی مجھ سے مغفرت چاہنے والا، ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں؟ پھر جب آپ اس سوال کے جواب میں اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں گے، اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات کے لیے دعا کریں گے، تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کی ذات آپ کی دعاؤں کو رد کر دیں؟ آپ نے بس یقین اور توکل کے ساتھ مانگنا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کی نیک دلی حاجات کو پورا کر دیں۔ جو میری بہنیں رشتوں کے لیے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں پسند کی شادی کے لیے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا کر دیجیے، ان کے لیے بہترین فیصلہ کر دیجیے۔ اور جو میری بہنیں اپنے شوہروں کے رویوں کی وجہ سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں ان کے لیے محبت ڈال دیجیے، ان کے لیے نرمی ڈال دیجیے۔ جو میری بہنیں اپنے شوہروں کے رزق کے لیے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ اور جو میری بہنیں اولاد کے لیے پریشان ہیں، اللہ پاک انہیں نیک اور صالح اولاد سے نوازیے۔ اور جو میرے بہن بھائی اپنے قرضے کے لیے پریشان ہیں، اللہ پاک انہیں قرضوں سے نجات دے دیجیے، ان کے لیے اسباب پیدا فرما دیجیے، آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔